اب سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں اب سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں اب سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں کیونکہ اللہ نے کوئی اب سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں اب سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں اب سا دونوں جہاں میں ہی نہیں آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں کیونکہ اللہ نے اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں اب سا دونوں جہاں میں نظر آیا اور آپ نے جب سے رسول اللہ آپ نے جب سے کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں میں نے دام کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں اب سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں اور جو بھی کعبے سے پلٹ آئے مدینے نہ گئے جو بھی کعبے سے پلٹ آئے مدینے نہ گئے یہ سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں یہ سمجھ لو
انہیں آقا نے بلایا نبی، یہ سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں، سانوں مدینے نہ گئے، یہ سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں، یہ سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں، یہ سمجھ لو جو بھی مکے گئے جان کے تیوانا گئے، جو بھی مکے گئے جان کے تیوانا گئے نہ گئے، جو بھی مکے گئے جان کے تیوانا گئے، ارے یہ سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں، یہ سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا، جو بھی مکے گئے اور جان کے تیبا تیبان گئے، ارے یہ سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں، یہ سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں، آپ سا دونوں نظر آیا ہی نہیں۔